نہیں آ رہا اس کا پنکھے کا. ٹھیک ہے بند کر دے. بند کر دے یار. اصل میں اوپر لویا نا تین ہے سارا, تین ہے اوپر سارا, اسی کو چل رہے ہیں. اچھا جی بہت مہربانی آپ سب کو, السلام علیکم, شکریہ آپ اس چل چلاتی گرمی میں تشریف لائے. بہت سارے ایشوز ہیں آج لیکن میں کوشش کروں گا کہ 10-15 منٹ میں ختم کر دیں. میں نے خالد خورشید صاحب کو بھی آج ریکویسٹ کی تھی کہ وہ بھی جوائن کریں, کچھ ایشوز ہیں جو ان کو بھی پرٹین کرتے ہیں. کل سپریم کورٹ کی جو پروسیڈنگس پرسوں اور کل میں جو ہوئی ہیں اس میں بہت کچھ ایسی چیزیں کہی گئی ہیں جن کا حقائق سے دور دور کا بھی کوئی واسطہ نہیں ہے, اور وہ چیزیں خاص کر چیف جسٹس آف پاکستان فرماتے رہے ہیں. اور مجھے ان کی جب میں بات سن رہا تھا تو یہ احساس ہو رہا تھا کہ جس عہدے کے اوپر یہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو چاہیے تھا کہ اس قسم کی سٹیٹمنٹس دینے سے پہلے ان کی جو ایفیکیسی ہے, ان کی کریڈیبلٹی جو ہے اس کو کم از کم ایویلویٹ کر لیا کریں تو مناسب رہے گا, کیونکہ بہت ہی کی ایک عہدہ ہے جو ان کے پاس ہے اور ریاست کے ستونوں میں سے میرا خیال ہے کہ عدلیہ کا جو ستون ہے وہ سب سے امپورٹنٹ ہوتا ہے. اگر عدلیہ جو ہے وہ کام ڈلیور کرنا شروع کرے تو ریاست چلتی ہے, اگر نہ کرے تو ریاست جو ہے وہ اسٹال ہو جاتی ہے, رک جاتی ہے. ان کی بہت ساری باتوں میں سے انہوں نے کہا, بار بار آپ نے سنا ہوگا انہوں نے کہا جی کہ ہم نے انٹرا پارٹی الیکشن نہیں کروائے, بار بار وہ کہتے رہے, ہر بات کے اوپر ان کے پاس کوئی ڈیفینس نہیں ہوتا تھا اور وہ جو تھا وہ تلوار اپنی ہمارے اوپر لٹکاتے تھے کہ جی ہم نے انٹرا پارٹی الیکشن نہیں کروائے. یہ غلط بیانی ہے. پاکستان تحریک انصاف نے پچھلے ایک سال میں 3 انٹرا پارٹی الیکشنز کروائے ہیں. پہلا انٹرا پارٹی الیکشن کروایا, اس کے ریزلٹس جو تھے وہ الیکشن کمیشن نے ماننے سے انکار کر دیا اور ہمیں دوسرا انٹرا پارٹی الیکشن کروانے کو کہا. ہم نے دوسرا انٹرا پارٹی الیکشن کروایا اور اس کے ریزلٹس بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ماننے سے انکار کر دیا, اور وہ معاملہ جو ہے وہ سپریم کورٹ میں بھی گیا اور سپریم کورٹ نے بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان کی حمایت کی انہی چیف جسٹس کی سپرویژن اور کہا جی کہ دوبارہ الیکشن جو ہے وہ کروائے جائیں, اور ہمیں گائیڈ لائنس دی گئی. تیسری دفعہ ہم نے الیکشنز کروائے ان گائیڈ لائنس کے مطابق جو کہ جوائنٹلی سپریم کورٹ نے اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے دیے تھے, اور وہ الیکشنز کروائے ہمیں کچھ 4.5 مہینے ہو گئے ہیں. وہ سارے ہمارے ریزلٹس جو ہیں وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے دفتر میں پڑے ہیں. ہماری بہت ساری یادداشتوں کے باوجود وہ اس کے اوپر ان کے اوپر کوئی اثر نہیں ہوا, اور وہ ان کا رزلٹ نہ صرف کہ ان کا رزلٹ نہیں دے رہے بلکہ ہماری اپلیکیشنس جو ہماری ریکویسٹ جو ہیں کہ جی ہم آپ سے مل کے بات کرنا چاہتے ہیں اس کا بھی انہوں نے کوئی پازیٹیو جواب ہمیں نہیں دیا. تو اگر چیف الیکشن کمشنر صاحب کو اگر چیف جسٹس صاحب کو شوق ہے یہ الفاظ استعمال کرنے کا تو وہ برائے مہربانی اس کی ذمہ داری جو ہے وہ اپنے اوپر ڈالیں اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اوپر ڈالیں, اور اس قسم کی سٹیٹمنٹ دینا جو ہے وہ مس گائڈ کرنا ہے, نمبر ایک بات. نمبر دو بات, لو پھر اس عہدے کی تسلیل ہوتی ہے جس عہدے کے اوپر وہ بیٹھے ہوئے ہیں, یہ نہیں ہونا چاہیے. چیف جسٹس آف پاکستان کا وہ عہدہ ہے ان کے پاس جو بیٹھے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ ہم ہمیشہ سے کہتے رہے ہیں کہ جی جو الیکشنس ہوئے ہیں تھے پاکستان کے الیکشنس 8 فروری کو ہوئے ہیں, اور اس سے پہلے جو ماحول بنایا گیا تھا پاکستان میں الیکشنس یو نو ڈیورنگ دا ٹائم لیڈنگ اپ ٹو دا الیکشنس, اس میں پی ٹی آئی کو کوئی پولیٹیکل اسپیس نہیں دی گئی تھی, اور اس کے کنورسلی ہمارے لوگوں کو, ہمارے کینڈیڈیٹس کو, ان کے پرپوزلس کو, ان کے سیکنڈرز کو, ان کے نامینیشن فارمز کو, جس طریقے سے یہ لوگ فرسٹریٹ کر سکتے تھے کہ وہ نہ سبمٹ ہوں وہ انہوں نے کیے ہیں, اور ہمارے لوگوں کو انہوں نے اریسٹ بھی کیا ہے, ان کو اپنی یو نو حبس بیجا میں رکھا ہے جس کی کوئی ویلیڈیشن کسی کورٹ سے نہیں لی گئی. اور یہ جو الیکشن کمیشن کا کانڈکٹ تھا, پرٹیکولرلی کانڈکٹ آف چیف الیکشن کمشنر, وہ کمپلسٹی کم از کم کمپلسٹی ایک تو آرکیٹیکٹس تھے اس کے, کیونکہ یہ سارا کچھ الیکشن کمیشن ہی کر رہا تھا, اور پھر یہ کمپلسٹ بنے ہوئے تھے. تو اس کے اوپر جو ہمیں تلقین کی گئی وہ یہ کی گئی کہ جی ایک ادارہ ہے, ایک قومی ادارہ ہے چیف الیکشن کمیشن آف پاکستان, اور اس کی عزت کی جائے. بھائی قومی ادارہ ہے لیکن کیا انہوں نے قومی ادارہ بننے کی کوشش کی ہے؟ کیا چیف الیکشن کمشنر کا کانڈکٹ جو ہے وہ اس قابل ہے کہ اس کی عزت کی جائے؟ عزت کی جاتی ہے ان لوگوں کو جو کہ آئین پاکستان کے مطابق اپنا رول ادا کرتے ہیں. عزت چوروں, ڈاکوؤں, لٹیروں اور کمپلسٹ لوگوں کی نہیں کی جاتی. سو جب
چیف جسٹس آف پاکستان یہ کہتے ہیں کہ ان کی عزت کی جائے تو پہلے وہ ان کے کانڈکٹ کے اوپر ذرا نظر دوڑائیں کہ ان کا کانڈکٹ کیا رہا ہوا ہے. الیکشن فراڈ کیا انہوں نے 8 فروری کو, جس کی دھوم اس وقت سارے پاکستان کے علاوہ پوری دنیا میں پھیلی ہوئی. آپ نے پاکستان کے اندر پلڈیٹ کی رپورٹ دیکھی ہوگی, آپ نے فافن کی رپورٹ پڑھی ہوگی, آپ نے پتن کی رپورٹ پڑھی ہوگی, آپ نے کامن ویلتھ آبزرورس کی رپورٹ پڑھی ہوگی, آپ نے یورپین یونین آبزرورس کی رپورٹ پڑھی ہوگی, اس کے بعد اب کل جو یو ایس کانگریس کی جو رپورٹ آئی ہے وہ بھی آپ نے پڑھی ہوگی, آپ نے برٹش ہائی کمشنر جو تھی اس کی جو اسپیچ تھی اس کے بھی مدرجات آپ نے دیکھے ہوں گے. یہ سب ایک بات کر رہے ہیں کہ 8 فروری کو پاکستان میں پاکستانی تاریخ کا سب سے بڑا الیکشن فراڈ کنڈکٹ کیا گیا, اور چیف جسٹس ہمیں یہ دعائی دیتے ہیں کہ جی آپ اس ادارے کی عزت کریں. کس کانٹیکسٹ میں ہم اس ادارے کی یا اس ادارے کے ہیڈ کی عزت کریں؟ کیا وہ عزت کے قابل ہے؟ کیا وہ ڈیزرو کرتا ہے کہ وہ ہماری عزت جو ہے اس کو ملے یا آپ لوگوں کی عزت اس کو ملے؟ تو ایک تماشا لگا ہوا تھا کل اور پرسوں جو ہم نے دیکھا, تو یہ مناسب تھا کہ جی اس کے اوپر بات کی جائے. ہاں ایک میں بھول گیا, اسی چیف جسٹس کو چاہیے تھا جو بیٹھے ہوئے ہیں جو ہمیں تلقین کر رہے ہیں کہ چوروں کی عزت کریں, ڈاکوؤں کی عزت کریں, الیکشن فراڈ کرنے والوں کی عزت کریں, انہیں کبھی اس راول پنڈی کے کمشنر کا خیال آیا کہ وہ کہاں ہے پچھلے 3 مہینے سے, جس نے کہا تھا کہ 60,000 ووٹوں سے جیتنے والے لوگوں کو 60,000 ووٹوں سے ہرایا گیا ہے. وہ کدھر گیا؟ وہ بندہ ہے کہاں ہے؟ مجھے بھی نہیں پتا, شاید اگر آپ لوگوں کو پتا ہے کہیں سے تو بتائیے. میں چاہوں گا کہ میں جا کے ان کی خدمت میں اپنا سلام پیش کروں, کم از کم کہ کم از کم اس شخص نے اتنی ہمت دکھائی کہ وہ اس فستائیت کے زمانے میں بھی اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس نے سچ بولا. تو چیف جسٹس صاحب کو کبھی اس چٹھا کا, جناب چٹھا کا خیال آیا کبھی؟ کیا ابھی انہوں نے کبھی کسی سے پوچھا کہ بھی وہ کہاں ہے, کہاں رکھا ہوا ہے, کس سال میں رکھا ہوا اس کو؟ کیا اس کی فیملی کو بھی اس کو پتا ہے کہ کہاں ہے وہ؟ کس دنیا میں رہتے ہیں یہ لوگ؟ اور سپریم کورٹ اب پاکستان کا اپنا کانڈکٹ ہوا ہے, کل وہ بار بار اپنے جج صاحبان کو ٹوک رہے تھے جب وہ ریلیونٹ کوسچنز کر رہے تھے, بہت امپورٹنٹ کوسچنز کر رہے تھے, اور یہ بار بار ان کو ٹوک رہے تھے کہ یہ ریلیونٹ نہیں ہے, یہ ریلیونٹ نہیں ہے, صرف کانسٹیٹیوشن کی بات کریں, صرف کانسٹیٹیوشن کی بات کریں. ایک پٹیشن ہم نے موو کی تھی جی 9 مئی کے بارے میں, 25 مئی 2023, وہ پٹیشن آج تک نہیں لگائی گئی. یہ کس کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے کہ پٹیشن اتنی دیر گزرنے کے بعد بھی نہ لگے؟ ایک پٹیشن جس کا ذکر کل سپریم کورٹ میں ہوا ہے, وہ 8 فروری کے الیکشنز کے اوپر ہماری جمع کرائی ہوئی پٹیشن تھی, جو میرا خیال ہے 19 سے 20 فروری کو ہم نے جمع کرا دی تھی. مارچ, اپریل, مئی اور جون آج 4 مہینے ہو گئے, وہ پٹیشن نہیں لگ رہی. اطر منلا صاحب نے اس پٹیشن کا ذکر بھی کیا, ایک دو اور جج صاحبان نے بھی ذکر کیا کہ وہ فنڈامنٹل پٹیشن ہے جو کہ آج پاکستان جس نازک دہج کے اوپر کھڑا ہے وہ اس کے بارے میں ایک فنڈامنٹل نیچر کی پٹیشن ہے. وہ تو اس پٹیشن کو کیا چیف جسٹس آف پاکستان کو خیال نہیں آیا کہ جی اس کو ہم لگا کے سن تو لیں کہ ہم جو کہہ رہے ہیں کہ فراڈ ہوا ہے, ہمارا پوائنٹ آف ویو سن لیں, وہ پٹیشن لگائیں, دوسری پارٹی کو بھی بلائیں تاکہ سچ جو ہے وہ کھل کے سامنے آ سکے اور جھوٹ جو ہے وہ نکل سکے. لیکن اس کا کوئی انہوں نے کبھی نہیں ہوا. 25 مئی کی جو پٹیشن تھی, 9 مئی کی پٹیشن, وہ بھی نہیں لگی. ریویو پٹیشن ہم نے کی تھی سمبل کی ایلوکیشن کے بارے میں, ہم نے ریویو پٹیشن دی ہوئی ہے, وہ بھی نہیں لگ رہی. اس کے علاوہ جو لیول پلینگ فیلڈ کے بارے میں ہم نے بسا اوقات ان کو لیٹرز لکھے اور ان کی بھی کوئی سنوائی نہیں, کوئی جواب نہیں, کوئی کچھ نہیں. تو یہ مجھے چاہتا, میرا سوال ہے چیف جسٹس آف پاکستان سے کہ مجھے بتایا جائے جناب عالی, یور لارڈ شپ, یہ کس آئین میں لکھا ہوا ہے؟ کیا پٹیشنز جو ہے اپنے نیچے رکھ کے بیٹھ جائیں اس کے اوپر اور وہ نہ لگائیں, اور ان امپورٹنٹ پٹیشنز جو ہیں وہ لگا کے سنتے رہے, بار بار سنیں اور اس کے بارے میں آپ اپنے باس جو ہیں وہ دیتے رہیں کہ یہ ایسے ہونا چاہیے, یہ ایسے ہونا چاہیے, یہ ایسے ہونا چاہیے. جب اس ملک میں سچ جو ہے وہ سامنے آئے گا تو سب ہم سب لوگ جو ہیں, وہ میرا خیال ہے اور باقی دنیا بھی ساری جتنی بھی اس ملک میں رہتی ہے, میں پتہ نہیں کہ وہ کس طریقے سے اس سچ کا سامنا کر سکیں گے کہ کس کس طریقے سے ہم لوگوں نے سچ کو دبانے کی کوشش کی اور ابھی بھی کر رہے ہیں.
یہ تمام جو چیزیں ہو رہی ہیں اس کا اوور آل جو ایمبٹ ہے میں وہ بھی چاہوں گا کہ ایک منٹ لو اس کے اوپر، یہ تمام چیزیں لندن پلان کا حصہ ہیں، کس طریقے سے ہماری حکومت کو گرانا اور پھر کس طریقے سے ہماری حکومت کو باہر رکھنا اور خان صاحب کو قید کرنا اور جن حالات میں رکھا ہوا ہے ان حالات میں رکھنا اور مقدمات کرنا اور مقدمات سے بری نہ ہونے دینا اور ایک کے بعد دوسرا مقدمہ کرتے رہنا، یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ لنڈن پلان کا حصہ ہیں۔ تو کیا میں یہ سمجھوں کہ چیف الیکشن کمشنر اور چیف جسٹس آف پاکستان وہ کمپلیسٹ ہیں اس میں اور وہ پروموٹرز بن گئے ہیں اس لنڈن پلان کے جو کہ بیسیکلی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور نواز شریف کے درمیان ہوا تھا؟ کیا یہ بھی اس کا حصہ بن گئے ہیں؟ کیا یہ بھی اسی پلان کو پروموٹ کر رہے ہیں؟ یہ سوال ہے جو کہ میرے ذہن میں آیا، میں نے کہا کہ آپ سے شیئر کر لوں۔ یہ تیسری بات جو آپ سے ڈسکس کرنا چاہ رہا تھا وہ ہے کہ جی پہلے احسن اقبال صاحب کی اسٹیٹمنٹ آئی تھی کچھ دن پہلے، انہوں نے کہا تھا جی کہ عوام کی خواہش ہے کہ عمران خان صاحب کو 5 سال تک جیل میں رکھا جائے۔ اس عوام کی خواہش کا ذکر کر رہے تھے جنہوں نے پاکستان پی ٹی آئی کو 2/3 میجورٹی سے نوازا تھا 8 فروری کو۔ اور اب 2 دن پہلے رانا ثنا صاحب نے، بلکہ کل سوری یسٹرڈے، رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ جی ہماری پوری کوشش ہوگی، کاشف عباس کے پروگرام میں بیٹھے ہوئے تھے، کہ ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ہم جتنی دیر تک عمران خان کو جیل میں رکھ سکیں رکھیں۔ کاشف عباسی کے پروب کرنے کے اوپر انہوں نے کہا کہ جی ہاں ہم ہر طریقہ استعمال کریں گے، ٹھیک یا غلط، یہ رانا ثناء صاحب نے کل کہا۔ تو چیف جسٹس آف پاکستان، کیا ان کو یہ آواز سنائی دی ہے کہ یہ دو اشخاص نے ان سٹیٹمنٹس کے ذریعے پاکستان کی جوڈیشری کو ورچولی نلیفائی کر دیا ہے؟ کہ برسر عام اس قسم کا وہ پرچار کر رہے ہیں کہ جی ہمارے بس میں جو کچھ ہوگا ہم کریں گے، غلط یا ٹھیک، ہم اس شخص کو باہر نہیں نکلنے دیں گے۔ باہر تو وہ نکلے گا، وہ شخص انشاءاللہ تعالی بہت جلدی نکلے گا، لیکن کیا چیف جسٹس صاحب کو ایسا کوئی کام نظر نہیں آتا، ایسی کوئی سٹیٹمنٹ ان کو سنائی نہیں دیتی، ایسے لوگ نظر نہیں آتے جو اس قسم کی مجرمانہ سٹیٹمنٹس دیتے؟ اور کیا ان کے خلاف کبھی ان کے ذہن میں آیا ہے کہ وہ کوئی قدم اٹھائیں تاکہ ان کو ایسی سٹیٹمنٹس دینے سے روکا جا سکے؟ یہ ان کے دائرہ اختیار میں ہے، وہ کر سکتی ہیں یہ، لیکن وہ نہیں کر رہے۔ ان کا جو آپ جو کانڈکٹ ہے وہ آپ کے سامنے ہے، آپ اس کو دیکھ لیجئے۔ چوتھی بات آپ کے ساتھ جو کرنی تھی وہ آپریشن کی کرنی تھی، آپریشن ہے بھی ہے کہ نہیں ہے، کیونکہ جس طریقے سے حکومت وقت پینترے بدل رہی ہے، پہلے کہتے تھے آپریشن ہے، اس کے بعد کہا جی کہ نہیں یہ آپریشن نہیں ہے، یہ سب کچھ جو ہے وہ ری انرجائزنگ اینڈ ری ویلیڈیشن آف دی اولڈ آپریشنز ہیں۔ یہ کل جو پرائم منسٹرز آفس سے جو سٹیٹمنٹ ریلیز ہوئی ہے، ہماری اس سلسلے میں بالکل جو پوزیشن ہے وہ بالکل کلیئر ہے، ہم کوئی ایسا آپریشن جو ہے وہ کے پی میں نہیں ہونے دیں گے جس کو عوام کی سپورٹ حاصل ہوئی ہے۔ لا اینڈ آرڈر مینٹین کرنا جو ہے کے پی میں، وہ پروونشل گورنمنٹ کا وہ رسپانسبلٹی ہے، الیکشن پاکستان کا آئین جو ہے وہ یہ کہتا ہے، اور یہ انہوں نے فرمایا ہے کہ یہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہوگا۔ چلیے ٹھیک ہے، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن اگر ہے، آپریشن کا لفظ استعمال نہیں کرنا چاہیے، لیکن ہے، تو پھر ان کو چاہیے کہ وہ انٹیلیجنس جو ہے پہلے وہ شیئر کرے پارلیمنٹ کے ساتھ کہ وہ کیا ہے جو کہ یہ کرنا چاہتے ہیں، اس آپریشن کے خد و خال کیا ہوں گے، اس کے اہداف کیا ہوں گے، اور پارلیمنٹ کو ان کیمرا کانفیڈنس ملے۔ اس کے بعد جو ہماری صوبائی حکومت ہے وہ اس کو صوبائی اسمبلی میں لے کے جائے گی تاکہ وہاں جو ہمارے لیجسلیٹرز ہیں ان کو کانفیڈنس میں لیا جائے، اور پھر ہم عوام کے پاس اس کو لے کے جائیں گے۔ اس کے بعد حکومت کو فیصلہ کر پائے گی کہ اس کے بارے میں کیا ہم نے فائنل پوزیشن اڈاپٹ کرنی ہے، لیکن کوئی ایسا آپریشن جس سے کے پی کے عوام سفر کریں گے جیسا کہ پاس میں انہوں نے کیا ہے، آپ کو یاد ہوگا کہ انٹرنلی ڈسپلیس پیپل جو تھے تقریباً 1 ملین سے زیادہ تھے، وہ ورچولی پرماننٹلی ڈسپلیس پیپل ہو گئے، ان کو گھر جا واپس نہیں جا سکتے، ان کے گھر غائب ہو گئے، ان کی فصلیں غائب ہو گئیں، ان کے کاروبار ختم ہو گئے، ان کی فیملیز اجڑ گئیں، کسی کو خوف نہیں آیا، کسی کو رحم نہیں آیا۔ تو کیا یہ دوبارہ اس قسم کا آپریشن کرنا چاہ رہے ہیں کے پی میں؟ ہمیں جو خطرہ ہے اور ہمارا جو ڈاؤٹ ہے وہ یہ ہے کہ اس کے سیاسی اہداف ہیں، چونکہ یہ پی ٹی آئی کو کمزور کرنے میں ناکام رہی ہے یہ حکومت اور اس کی آواری جو ہیں، اس لیے آپ یہ اس سو کالڈ آپریشن کا ایک اوڑنا لے کے اس کے پیچھے اپنے سیاسی اہداف جو ہیں اس کو امپلیمنٹ کرنا چاہتے ہیں، ان کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے۔ ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان میں ٹیررزم کا خاتمہ ہو، ہم ہر اس طریقے سے کوآپریٹ کرنے کے لیے تیار ہیں جو کہ
کے پی کے عوام کو ایکسیپٹیبل ہو جو ان کے مفاد میں بھی ہو, اور ٹیررزم کا خاتمہ کے پی کے عوام کے مفاد میں ہے, لیکن ہم کوئی کام جو ہے وہ پارلیمنٹ, بیونڈ پارلیمنٹ اور ابو پارلیمنٹ جو ہے اس کو ہم آگے لے کے نہیں جا سکتے. پانچواں اور چھٹا پوائنٹ جو ہے وہ انٹر ریلیٹڈ ہے. یو ایس کانگریس میں ایک انہوں نے ریزولوشن پاس کیا ہے جو پاکستان کے الیکشنز کے اوپر ہے. یہ چار پیج کا ایک ڈاکیومنٹ ہے جو میرے سامنے ہے, اور اس میں انہوں نے بہت ہی ڈیمنگ قسم کے کچھ اسٹیٹمنٹس دیے ہیں, یہ میں نے ان کو ہائی لائٹ کیا ہوا ہے, اور پانچ ڈیمانڈس انہوں نے حکومت پاکستان سے کی ہیں. نمبر ایک, دی یو ایس ہاؤس آف ریپرزینٹیوز افرمز اٹس اسٹرانگ سپورٹ فار ڈیموکریسی ان پاکستان انکلوڈنگ فری اینڈ فیئر الیکشنز ریفلیکٹنگ دی ویل آف دا پیپل آف پاکستان, کہ ہم جمہوریت میں اپنے یقین کا اعادہ کرتے ہوئے حکومت پاکستان سے ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ فری اینڈ فیئر الیکشنز جو ہے اس کو انشور کیا جائے. دیٹ مینس کہ فری اینڈ فیئر الیکشنز کے کانڈکٹ کے اوپر یو ایس کانگریس کو شکوک و شبہات موجود ہیں. دوسری ڈیمانڈ انہوں نے کی ہے, کالز آن دا پریزیڈنٹ اینڈ دا سیکرٹری آف دا اسٹیٹ ٹو ورک ود دی گورنمنٹ آف پاکستان ٹو انشور ڈیموکریسی, ہیومن رائٹس اینڈ دا رول آف لا. انہوں نے اپنے صدر اور اپنے سیکرٹری آف اسٹیٹ کو یہ کہا ہے کہ حکومت پاکستان کے ساتھ کام کریں تاکہ جمہوریت, انسانی حقوق اور رول آف لا جو ہے, قانون کی بالادستی جو ہے, اس کو یقینی بنایا جا سکے. تیسرا انہوں نے کہا ہے کہ وی ارج دی گورنمنٹ آف پاکستان ٹو اپ ہولڈ ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز, ہیومن رائٹس اینڈ دی رول آف لا, اینڈ ریسپیکٹ دی فنڈامنٹل گارنٹیز آف ڈیو پروسیس, فریڈم آف پریس, فریڈم آف اسمبلی اینڈ فریڈم آف اسپیچ آف دا پیپل آف پاکستان. یہ تمام باتیں ہیں جو میں اپنی پریس کانفرنسز میں کہتا رہا ہوں, میرے باقی لیڈران جو ہیں وہ بھی کہتے رہے ہیں, یہ تمام چیزیں پاکستان کے معاشرے سے اس وقت مفقود ہیں, نہیں موجود. جو انہوں نے کہا ہے کہ ان کو آپ دوبارہ سے ان کو اسٹیبلش کریں, ان تمام ویلیوز کو, اور اس کے مطابق جو ہے وہ ملک چلائیں. یہ بہت سیریس ایلیگیشن ہیں, انتہائی گمبھیر ایلیگیشن ہیں. چوتھی بات انہوں نے کی ہے کہ وی کنڈیم اٹیمپٹس ٹو سپریس دی پیپل آف پاکستانز پارٹیسپیشن ان دی ڈیموکریسی, یہ جو پی ٹی آئی کے ساتھ آج کل ہو رہا ہے کہ ہمیں کوئی جلسہ جلوس کچھ نہیں کرنے دیا جا رہا, ہمارے بندوں کو اٹھایا جا رہا ہے, ان کو ٹارچر کیا جا رہا ہے, انکلوڈنگ تھرو ہیرسمنٹ, انٹیمیڈیشن, آربیٹری ڈیٹینشن اور اینی وائلیشن آف دیئر ہیومن, سول اور پولیٹیکل رائٹس. یہ وہ تمام چیزیں جو پاکستان میں اس وقت ہو رہی ہیں جو کہ انہوں نے اپنے اس رپورٹ میں ڈالا ہے. اور پانچویں چیز انہوں نے کہا ہے کہ وی کنڈیم دی ایفرٹ ٹو سبورٹ دی پولیٹیکل, الیکٹورل اور جوڈیشل پروسیسز آف دا کنٹری, جو اس وقت افیکٹولی کیے جا رہے ہیں, کہ جس کا کچھ اعادہ میں نے بھی اپنی جو میں ابھی تک آپ کو میں جس جو میں نے آپ سے عرض کی ہے اس میں بھی اس کا اعادہ ہوتا ہے. یہ یو ایس کانگریس کی ہے, اور یہ حکومت بہت اس زوم میں تھی کہ یو ایس کی ٹوٹل سپورٹ جو ہے وہ ہمارے ساتھ ہے, اور جب تک ان کی سپورٹ رہے گی ہم حکومت میں ہی رہیں گے. تو یہ یو ایس کانگریس نے, اور اس کی جو اس کے اگینسٹ صرف 7 ووٹ آئے ہیں, اور اس کی فیور میں 98.2% آف دی یو ایس کانگریس ہیز سپورٹڈ دس ریزولوشن. 98.2% آف دی یو ایس کانگریس ہیز سپورٹڈ دس ریزولوشن. تھوڑا سا پیچھے لے جاؤں گا آپ کو, آسما جہانگیر کنونشن ہوا تھا, وہاں یو کے کی جو ہائی کمشنر ہے پاکستان میں جین میریٹ, انہوں نے ایڈریس کیا تھا, اور انہوں نے تقریباً ان تمام چیزوں کا ذکر کیا تھا, اور حکومت پاکستان کو تنقید کا نشانہ بنایا تھا, جس کے جواب میں ہمارے چیف جسٹس صاحب نے ایک خط لکھا تھا ان کو, دیٹ از آلسو اے وائلیشن آف ہز اون کوڈ آف کانڈکٹ, نو ہز اون اوتھ آف آفس, چیف جسٹس صاحب نے, اور اس میں ان کو بتاتے رہے تھے کہ جی نہیں, ہم نے تو کچھ نہیں کیا, حالانکہ وہ سب گند انہوں نے کیا ہوا تھا اور اب بھی کر رہے ہیں, جیسا کہ کل اور پرسوں کی جو پروسیڈنگز ہوئی ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کی, اس سے بالکل عیاں تھا. تو یہ ورچولی پاکستان کے اندر انٹرنیشنل ادارے اور امپورٹنٹ ڈیموکریسیز آف دا ورلڈ آج یک زبان بات یہ کر رہے ہیں کہ پاکستان میں فراڈ الیکشن ہوئے, پاکستان میں ہیومن رائٹس موجود نہیں ہیں, وائلیٹ کیے جا رہے ہیں, پاکستان میں رول آف لا موجود نہیں ہے, پاکستان میں کانسٹیٹیوشن ورچولی ایبروگیٹ کیا جا چکا ہوا ہے, پاکستان میں ڈی فیکٹو مارشل لا ہے,
یہ تمام ڈیموکریسیز آف دا ورلڈ جو ہے ایک ایک کر کے. اور اس میں ایک بات آپ کو اور نہیں بھولنی چاہیے, آخری پوائنٹ, چائنیز وزٹ ٹو پاکستان جو ان کے منسٹر آئے تھے, اس میں میں بھی گیا تھا جو سی پیک کے سلسلے میں, وہ میں آپ کو نہیں بتاؤں گا کہ کس طریقے سے انہوں نے مجھے بلاک کرنے کی کوشش کی, لیکن میں گیا تھا. جب وہاں گیا تو انہوں نے بھی پاکستان کو صرف ایک تلقین کی تھی کہ پاکستان میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی لائے اور فری الیکشن بات کی بات ہے, پاکستان میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی لائیں, کیونکہ اس وقت تک جب تک آپ کے یہاں اسٹیبلٹی نہیں ہوئے گی کوئی انویسٹمنٹ کوئی نہیں آئے گا اس ملک میں. اب یہ جو ٹیررزم کے خلاف آپریشن لانچ کرنے جا رہے ہیں, اگر یہ لانچ کرتے ہیں جس حیات میں بھی کرتے ہیں اگر جانے جائیں, میری ان کو ایڈوائس صرف ایک ہے کہ اگر یہ اپنا فوکس جو ہے وہ پی ٹی آئی کو ختم کرنے اور پی ٹی آئی کے چیئرمین فار لائف عمران خان کو قید میں رکھنے کی کوششوں سے ہٹا کے ٹیرر کو الیمینیٹ کرنے کے اوپر لگائیں گے تو شاید ان کو یہ آپریشن کرنے کی ضرورت ہی نہ پڑے. کرائسس اس وقت ریاست پاکستان کا یہ ہے کہ ان کی جو پرائیورٹیز ہیں وہ فلاڈ ہے. ان کی جو انفیچویشن ہے اس وقت, ٹوٹل انفیچویشن یہ ہے جی کہ ہم نے پی ٹی آئی کو ختم کرنا ہے, ہم نے عمران خان کو جیل سے باہر نہیں آنے دیتا. جس ریاست کی جو پرائیورٹیز ہیں وہ اتنی مایوپک ہو جائیں, اتنی گھٹیا اور اتنی گری ہوئی ہو جائیں جیسے کہ اس وقت ہماری رولنگ ایلیٹ کی ہیں, تو پھر ریاست جو ہے وہ سفر کرتی ہے اور وہ رولنگ ایلیٹ رسپانسبل ہوتی ہے اس ریاست کی سفرنس میں. تو آج پاکستان کی ریاست کی جو پرائیورٹیز ہیں وہ انتہائی مایوپک اینڈ سیلف ڈیفیٹنگ ہے. سو میری استدعا ہے ان لوگوں سے جن کے پاس اس وقت انان حکومت ہے, جو کہ پاور جو اصل پاور جن کے پاس ہے, کہ وہ اپنی جو ان حرکات کے اوپر, ان پالیسیز کے اوپر نظر ثانی کریں اور پاکستان کو اگر اس کرائسس سے نکالنا ہے, اس کوب ویب سے نکالنا ہے, تو ان کو ڈراسٹک چینجز ان دیئر اپروچ جو ہے وہ انویزج کرنی ہوگی اور ان کو امپلیمنٹ کرنا ہوگا, ادروائز پاکستان اس کوک مائر میں اور دھستا جائے گا. ایک دو میں ریکویسٹ کروں گا خالد صاحب کو, انہوں نے کچھ کے پی کی معرفت سے, جی بی کی معرفت سے کوئی بات کرنی ہے وہ آپ کے ساتھ کر لیں گے. اچھا, بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم, بہت شکریہ آپ سارے تشریف لائے. میں بہت اس کو شارٹ رکھوں گا, صرف ایک انٹرا پارٹی الیکشنز میں رؤف حسن صاحب نے بات کی, قاضی صاحب نے جو چیف جسٹس ہے اس نے کہا ہم نے الیکشن نہیں کرائے, ہم نے تو 3 الیکشن کرائے, اور جو الیکشن ان کو نظر نہیں آ رہا جو ان کو دیکھنا چاہیے وہ ریسنٹ پی ایم ایل این کا الیکشن ہے جو جس میں نواز شریف صدر بنا ہے. ہمارے الیکشن میں تو بڑے مزے مزے کے کہ یہ چھپ کے الیکشن کیسا ہوتا ہے, یہ کس طرح ہوتا ہے, یہ ان اپوز کیسے آتا ہے. میں چیلنج کرتا ہوں کہ ان کا جو الیکٹورل لسٹ ہے پی ایم ایل این کا وہ دکھا دیں. ہمارا تو رابطہ ایپ ہے جس میں 16 لاکھ 20 لاکھ ہمارے ممبرز ہیں, ہمارا اتنا زیادہ ٹرانسپیرنٹ ہے. پی ایم ایل این اپنا 1000 ممبرز کا لسٹ دکھا دے جو انہوں نے الیکشن سے پہلے نوٹیفائی کیا ہے کہ یہ بندے ووٹ کریں گے, یہ بندے الیکشن کنٹیسٹ کرنے کے مجاز ہیں, نہیں ہے. اور قاضی صاحب کو ان کا نظر نہیں آنا کیونکہ قاضی صاحب سوشل میڈیا اور میڈیا بالکل نہیں دیکھتے. قاضی صاحب صرف اور صرف الیکشن کمشنر پنڈی کا جو کمشنر پنڈی ہے اس کے اوپر جب اس نے بات کی تو اس وقت وہ میڈیا دیکھتے ہیں, اس کے علاوہ کوئی نہیں دیکھتے. پی ٹی آئی جتنا بھی اعتراض اٹھائے جتنی بھی باتیں کرے, تو سر چیف جسٹس صاحب نے چونکہ وہ میڈیا نیوز چینل اور سوشل میڈیا نہیں دیکھتے تو ان تک ہماری باتیں نہیں پہنچنی. ابھی الیکشن کمیشن کا رویہ اور جو سپریم کورٹ ہے اس کے رویے کی بات ہوئی, پوری دنیا نوٹس لے رہی ہے, چیخ رہی ہے کہ یہ کتنا گندا الیکشن ہے, یہ چیف الیکشن کمشنر کی کارکردگی ہے. اور مزے کی بات ہے کہ پوری دنیا, ایون کانگریس نے نوٹس لیا لیکن ہماری کورٹس نے نوٹس نہیں لینا. ریاست بنتی ہے عوام کے ووٹ سے, عوام کے ووٹ کو تبدیل کر کے آپ ریاست بنائیں. آپ نے آئین کی, قانون کی بنیاد کی خلاف ورزی کی. آپ کے اوپر آرٹیکل 6 ہے, یہ جو شامل ہے نا یہاں پہ. کل جس دن آئین بحال ہوا آپ لوگ
پھانسی کے پھندوں پر ہیں، کیونکہ آپ نے آئین پاکستان کی خلاف ورزی کی، آپ نے لوگوں کے مینڈیٹ کے ساتھ خلاف ورزی کی ہے۔ اور یہی ایک چیز کہ پھانسی کے تختے ان کو نظر آ رہے ہیں، اس وجہ سے یہ مزید گندگی کر رہے ہیں۔ اور ہماری کورٹس کو نے نوٹس نہیں لینا ہے، وہ اس لیے نہیں لینا کہ ہماری کینگرو کورٹس ہیں۔ یہ نیوزی لینڈ اور آسٹریلیا میں کوئی گڑبڑ ہوئی تو ان کا لیں گے، پاکستان کے الیکشنز کا کوئی انہوں نے نوٹس نہیں لینا۔ یہ پی ایم ایل این کے لیڈرز تھے، الیکشن سے پہلے کہتے تھے سمبل نہیں ہوگا۔ اچھا، یہ میں آپ کی توجہ دوبارہ دلا رہا ہوں اس کے اوپر کہ پی ٹی آئی نہیں ہوگی الیکشن میں، بیلٹ پیپر میں ان کو نظر نہیں آ رہا تھا۔ ایسے ایسے نجومی تھے، بڑے بڑے مطلب ٹاؤٹس، آپ نے، آپ کو یاد ہوگا فیصل واؤڈر کی سٹیٹمنٹس ہیں، ان کو انہوں نے اچانک اسٹرانومی پڑھنا سٹارٹ کی، اسٹرالوجی کے یہ بڑے ماہر بنے، انہوں نے کہا جناب بیلٹ پیپر پہ بیٹھ بھی نہیں ہوگا، پی ٹی آئی بھی نہیں ہوگا، پاکستان تحریک انصاف کا چیئرمین جیل میں ہوگا، اور کورٹس نے سب سچ کر دکھایا، سب سچ کر دکھایا۔ بندیال کے دور میں الیکشن کیوں نہیں ہو رہا تھا؟ بعد میں جس وقت چیف جسٹس چینج ہوا تو کیوں الیکشن ہوئے؟ کیونکہ سب کردار، اب جو لنڈن پلان تھا اس کے کردار ننگے ہو گئے ہیں، ایکسپوز ہو چکے ہیں، کون کون لنڈن پلان کے کردار میں شامل تھا۔ چھوٹی سی مثال دے رہا ہوں کہ ملٹری کورٹس میں قاضی فائز عیسیٰ کا فیصلہ ہے کہ اس نے ٹی ٹی پی کے دہشت گردوں کو ٹرائل ہونے سے انکار کیا، آج پی ٹی آئی کے ورکرز سویلینز اسی کی کورٹ میں وہ کیس نہیں سن رہا کیونکہ اس میں وہ فیصلے ہیں، لیکن دوسرے بینچز رکھ کے یہ فیصلہ دلوایا گیا ہاں ملٹری ٹرائلز سویلین کے اوپر جاری ہیں۔ بہر گرمی ہے، میں اس کو شارٹ رکھ رہا ہوں جی بی کے اوپر۔ دیکھیں جو رجیم چینج ہے نا، رجیم چینج تو ایک پاکستان فیڈرل کے اوپر، اس نے بڑے بچے دیے ہیں، اس نے جے کے میں بھی ایک بچہ دیا، اس نے جی بی میں بھی ایک بچہ دیا۔ جی بی میں 33 کی اسمبلی میں 22 جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ ہولڈرز ہیں، 2/3 میجورٹی ہے۔ جس وقت یہ لوگ جا رہے ہوتے ہیں اسمبلی میں، 5 جولائی کو لاسٹ ایئر اسمبلی سیل کر دی گئی، اور ایک آفیسر گریڈ 19 کا، ایک آفیسر نامعلوموں کا، ایک آفیسر ہمارے ممبرز کو کہتا ہے کہ اگر حکومت پی ٹی آئی کی بند نہیں ہو ہم اس اسمبلی کو ایک سال تک بند کریں گے۔ یہ سٹیٹمنٹ سے میں آپ کو آن ریکارڈ دے رہا ہوں۔ اور پھر میرے سامنے ممبرز آ گئے جو آج کا انٹیریئر منسٹر بنا ہوا، اور کچھ اور ممبرز جو منسٹرز اس وقت کے، روئے میرے سامنے کہ میرے بچے اسلام آباد سے بھاگنے پہ مجبور ہیں، بیوی بیٹی کی عزت محفوظ نہیں ہے۔ مجھے ادھر ہاتھ رکھ کے کہا ہم سے ناراض نہیں ہونا لیکن ہمارے بس میں نہیں ہے، یہ کر کے چھوڑ کے چلے گئے۔ ان کے لیے سب کو میسج ہے کہ عمران خان صاحب نے اور پارٹی کے لیڈرز نے راجہ ذکریہ صاحب کو پارلیمانی لیڈر نامنیٹ کیا، اور کوئی اور گروپ، کوئی اور فارورڈ بلاک وہ قابل قبول نہیں ہوگا۔ وہ پارٹی کی ہدایات سے بغاوت اور پارٹی کے ہدایات کے مخالفت ہوگی، برخلاف ہوگا، اور چیئرمین عمران خان کی ہدایات کے برخلاف ہوگا۔ تمام بندوں کو جو پارٹی کے ٹکٹ کے، ان کو ہدایات ہیں کہ بجٹ کے اوپر یہ انلیجیٹیمیٹ اور انلیگل، غیر قانونی اور غیر آئینی حکومت کے بجٹ کو سپورٹ نہیں کرنی، اور آپ نے اپنے پارلیمانی لیڈر کے ہدایات کے اوپر عمل پیرا ہوتے ہوئے اپوزیشن کی سپورٹ کرنی اور اس بجٹ کو سپورٹ نہیں کرنا۔ بہت شکریہ۔ تھینک یو جی، بڑی مہربانی۔ دہشت گرد پکڑ لیں پھر خسرے پکڑ لیں گے، وہ زیادہ سخت ہیں۔ وہ کہتے ہیں جی پہلے ہمیں دہشت گرد پکڑنے تھے پھر ہم خسرے پکڑ لیں، خسرے زیادہ سخت ہیں۔ وہ کہتے ہیں خسروں کو پکڑنا بڑا مشکل کام ہے لیکن دہشت گرد پکڑ لیں گے ہم اس کے بعد۔ ہماری پوزیشن بڑی کلیئر ہے، بار بار
مینڈیٹ کہ ہم جو الیکشن مینڈیٹ انہوں نے پوری کیا ہے ان سے کسی قسم کا کوئی ہم لوگ نہیں بات کریں گے. محمود خان اشد شہید صاحب جو کہ ہمارے پارٹنر بھی ہیں, اپنی ایک پارٹی ہے ان کی, اچھا وہ پارٹی, وہ جو پارٹی ہے وہ ایک پارٹی بھی ان کی پارٹی بھی ہے اور ہماری ہمارا جو کوئلیشن ہے اس کو لیڈ بھی وہ کرتے ہیں. انہوں نے کہا تھا جی کہ میں ان لوگوں سے انگیج کرنا چاہتا ہوں, تو خان صاحب نے کہا ہے کہ جی بالکل آپ ان سے انگیج کریں, اپنے تئیں اگر انگیج کرنا چاہتے ہیں تو کریں, اور جب آپ ان سے بات کریں گے تو ہمارے ڈیمانڈز ان تک پہنچا دیجیے گا. وہ ایک یہ ہے کہ ہمارا مینڈیٹ جو ہے چرایا ہوا وہ ہمیں واپس کیا جائے اور ہمارے جو کرٹیکل پرسنرز ہیں ان کو ریلیز کیا جائے. تو اس کے اوپر کوئی اگر ان کی طرف سے پروڈکٹیو کوئی ان پٹ آئے گی تو ہم آپ سے بات کریں, یہ ہماری ہے. باقی آپ نے تین سوال کیے تھے, دوسرا بھی سپریم کورٹ کے بعد میں نے آپ کا ذکر کیا اپنی پریزنٹیشن میں, اس کا ذکر کیا ہے جی 8 فروری کے بارے میں. اتم نلا صاحب نے بار بار کہا ہے کہ جی جو جسے کہتے ہیں نا پیوٹ آف دا کرائسس, وہ اپلیکیشن ہے جو کہ الیکشنز کی ہے اور وہ الیکشنز ہے تو وہ بالکل سنی جانی چاہیے, اس کو لگائیں. وہ ان تین اپلیکیشن جس کا میں نے ذکر کیا ہے جن کو نہیں لگا رہے انہوں سے ایک اپلیکیشن دے دیا, تو بالکل صحیح بات کی ہے. آپ کو بات جو ہے وہ نظر رکی ہوئی نظر آتی ہے, آج آپ نے دیکھا آئی ایل ایف کا جلسہ آپ نے دیکھا ہے, کل آپ نے یہاں دیکھا ہے, آج آپ نے پنجاب اسمبلی میں دیکھا ہے, ایک انگلی کا اشارہ جو ہے نا وہ رہتا ہے, باقی ہم بھی خان صاحب کی طرف دیکھ رہے ہیں. اس کے بعد جو جمع غفیر نکلے گا میرے بھائی وہ آپ سے بھی نہیں روکے گا, حکومت کو تو بھول جائیں آپ. وی آر ہم اپنے جو ہم کرنا چاہتے تھے ہم نے چاہا تھا کہ اس کو آئین کے مطابق ہم اس کو پرسو کریں, ہم پارلیمنٹ کے اندر موجود رہے اب بھی ہیں, ہم نے یہ چاہا تھا کہ ہم اپنے جو قانونی ہمارے پاس آپشنز ہیں ان کو ایکسرسائز کریں, وہ بھی ہم نے کی آج بھی کر رہے ہیں. تیسرا ہمارا جو پہلو تھا وہ یہ تھا کہ جی ہم نے پھر پولیٹیکل پیسفل پولیٹیکل ایجوکیشن کی طرف بڑھنا ہے, یہ جو تیسرا آنسر ہے ہم اس کے قریب تر ہیں اس وقت. تو جب اس کی انگلی کا اشارہ ہوگا یہ سارا ملک باہر نکلے گا. آخری سوال, تنقید نمبر ایک سن لے, اس کا جواب سن لے, تنقید بہت کم کر رہے ہیں, ہمارے پاس کہنے کو بہت کچھ ہے جو ہم نہیں کہہ رہے لیکن وقت آئے گا کہ ہم وہ بھی کہیں گے. ہم صرف ان کی سٹیٹمنٹ ہم نے پڑھ کے سنائی ہے, یہ ہماری وجہ سے نہیں ہوا, یہ ان کے اپنے لوگوں کی وجہ سے ہوا, یا شاید اس میں پاکستانی ڈائسپورا بھی شامل ہو, اس کا بھی انفلوئنس ہے, بیکاز وہ ڈیموکریسی جو ہے وہ سسیپٹیبل ہوتی ہے لوگوں کی اپروول کی, ہماری ڈیموکریسی جو ہے وہ لوگوں کی اپروول کی سسیپٹیبل نہیں ہے, وہ اسٹیبلشمنٹ کی اپروول کی سسیپٹیبل ہے, یہ فرق ہے اس جمہوریت میں اور ہماری جمہوریت میں. تو وہ جمہوریت جو کہ عوام کہ اصل خواہشات کے مطابق بنائی جاتی ہے حکومت, یہ اس ایک ملک کی بہت سارے ملکوں میں سے ایک ملک ہے, اس لیے ہم ان کو بتا رہے ہیں, یہ آئینہ دکھا رہے ہیں کہ جی جمہوریت اگر چاہتے ہیں تو عوام کے رائٹ اور ان کے ووٹ کی عزت کریں. مجھے آپ کی آواز نہیں آئی, دوبارہ کیجیے گا. میں کامنٹ نہیں کروں گا, وہ ان کا اور کورٹ کا معاملہ ہے. ہمارا مینڈیٹ واپس کر دیں, ہمارا مینڈیٹ واپس کریں, ہم حضور حاضر ہو جائیں. تھینک یو جی.